نحمده ونصلي على رسوله الكريم اما بعد فنعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم معزز ناظرین السلام علیکم آج ہم بات کریں گے سٹرابری کے بارے میں کہ سٹرابری کے ایسے فوائد جنہیں جان کر آپ اسے کھانے پر مجبور ہو جائیں گے سٹرابری دیکھنے میں تو خوبصورت لگتی ہی ہے لیکن آج ہم آپ کو اس کے فوائد ضروری فوائد بتائیں گے کہ جنہیں جان کر آپ سٹرابری کو کھانا شروع کر دیں گے سٹرابری کو بڑی آسانی سے آپ اپنے گھر میں گملوں میں بھی لگا سکتے ہیں اور اس پھل سے بھرپور فائدہ اٹھا سکتے ہیں آج کل سٹرابری آپ کو بازار سے مل جائے گی یہ سستا پھل ہے لیکن فوائد کے لحاظ سے اس کا کوئی ثانی نہیں ہے سٹرابری کا استعمال کئی دوسری اشیاء میں بھی کیا جاتا ہے سرخ رنگ کا یہ پھل ہر عمر کے افراد کا من پسند ہے سٹرابری میں وٹامن سی فائبر پوٹاشیم اور میگنیشیم پایا جاتا ہے یہ اینٹی آکسیڈنٹ ہے کرونا وائرس کے لیے بھی ہمیں وٹامن سی کی ضرورت ہوتی ہے جو یقیناً ہم سٹرابری کھا کر پوری کر سکتے ہیں وٹامن سی ہمارے جسم کو طاقت فراہم کرتی ہے جس سے قوت مدافعت مضبوط ہوتی ہے اور ہم کئی موذی امراض سے محفوظ رہ سکتے ہیں اس سے آپ اندازہ لگا سکتے ہیں کہ وٹامن سی ہمارے لیے کتنی اہمیت رکھتا ہے سٹرابری کو کم از کم ایک ماہ تک روزانہ کھائیں تو پھر ہی آپ اس کے فوائد حاصل کر سکتے ہیں گرمیوں کا موسم شروع ہونے والا ہے اس میں آپ اور اپنے بچوں کو سٹرابری کا ملک شیک بنا کر دیں جو ذائقے کے ساتھ ساتھ صحت مند بھی رکھے گا اب ہم اس کے فوائد کے بارے میں بات کریں گے سٹرابری ہماری آنکھوں کے لیے بھی فائدہ مند ہے اس کے استعمال سے موتیے سے بچا جا سکتا ہے سٹرابری ہمیں کینسر سے محفوظ رکھتی ہے کیونکہ یہ جسم میں کینسر کے خلیات کو بننے سے روکتی ہے سٹرابری عمر بڑھنے کے عمل کو آہستہ کر دیتی ہے جس سے بڑھاپا لیٹ آتا ہے اور سٹرابری میں موجود وٹامن سی ہمیں جوان اور صحت مند رکھتا ہے سٹرابری کھانے سے چہرے پر جھریاں نہیں بنتی اور جلد صاف اور جوان رہتی ہے سٹرابری جوڑوں کے دردوں سے نجات دلاتی ہے سٹرابری کھانے والوں کو جوڑوں کے درد نہیں ہوتے سٹرابری میں موجود پوٹاشیم بلڈ پریشر کی سطح کو نارمل رکھتی ہے اس کے کھانے سے بلڈ پریشر کنٹرول میں رہتا ہے سٹرابری کا استعمال دل کے امراض سے بھی محفوظ رکھتا ہے سٹرابری میں موجود فائبر کھانوں کو جلد ہضم ہونے میں مددگار ہوتا ہے اس کے کھانے والوں کو قبض نہیں ہوتی یہ آنتوں کے لیے بھی مفید پھل ہے اس کے علاوہ یہ پھل ہمیں ذیابیطس 2 سے بھی محفوظ کرتا ہے سٹرابری کم کیلوریز کی وجہ سے موٹے افراد بھی اسے کھا سکتے ہیں یہ ان کا وزن کم کرنے میں بھی مدد کرتی ہے سٹرابری کا استعمال حاملہ خواتین کے لیے بھی مفید ہوتا ہے سٹرابری کھانے سے دماغ پر بھی اچھا اثر پڑتا ہے جس کی وجہ سے یادداشت بھی بہتر ہو جاتی ہے سٹرابری شریانوں میں خون کو رواں دواں رکھتی ہے جس کی وجہ سے تمام اعضاء بہتر کام کرنے لگتے ہیں سٹرابری بڑی ہوئی بھوک میں کمی لاتی ہے سٹرابری رنگ نکھارنے کے علاوہ جلد کو بھی چمکدار بناتی ہے تو معزز ناظرین آج ہم نے سٹرابری کے بارے میں بات کی کہ اس کے اتنے زیادہ فوائد ہیں کہ امید ہے کہ ابھی موسم بھی چل رہا ہے سٹرابری کا اور کافی سستی مل رہی ہے بازار میں اور آپ اس کو ضرور استعمال کریں گے کم از کم ایک مہینہ اس کو استعمال کریں جب تک یہ سیزن ہے تو اس کا آپ ایک مہینہ استعمال کرنے سے ہی بھرپور فائدہ اٹھا سکیں گے امید ہے آپ کو ہماری یہ ویڈیو پسند آئے گی پسند آئے تو لائک اور شیئر ضرور کریں ہمارا چینل سبسکرائب کر لیں بیل آئیکن پر کلک کرنا مت بھولیں
ताकि हमारी आने वाली हर वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक आसानी के साथ पहुंच सके। वाखरु दावाना अनिल हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन।